समंदर सारे शराब होते तो सोचो कितने फसाद होते। समंदर सारे शराब होते तो सोचो कितने फसाद होते। गुनाह न होते सवाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। किसी के दिल में क्या छुपा है बस खुदा ही तो जानता है। दिल अगर बेनिकाब होते तो सोचो कितने फसाद होते। इब्तिदाई रब जुल की बाबरकत नाम से करीम खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अटक डायरी टीवी के शीशे पर आप इस वक्त एक नहायत खूबसूरत माहौल देख रहे हैं। अदब के हवाले से अगर हम बात करें तो नहायत कम ही ऐसे मौके हाथ आते हैं कि ऐसा हल्का हमारे यहाँ बने जिसके ज़ेर साया अदब की खिदमत हो। और उर्दू अदब की ख़ास कर अगर मैं बात करूँ तो अटक में जो माहौल है और जो नफ्स नफ्सी की ज़िंदगी है बड़े कम मैसर आते हैं ऐसे लम्हात। तो दायरे इल्म अदब के ज़ेर तमाम एक नशस्त इस वक्त यहाँ जारी है, बल्कि अख्तिताम पजीर है। और उसी के चंद जो लम्हात है वो आप देख रहे हैं कैमरे के शीशे पर। तो हमने चाहा कि जनाब अब जब दावत मिली है तो कुछ रिकॉर्ड भी कर लिया जाए। इस हवाले से जो बाकायदा मुशायरा है उसकी रिकॉर्डिंग है वो आप शीशे पर देख सकेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन कुछ गुफ्तगू मैं यहाँ कारीन से करना चाहूँगा जो इस वक्त यहाँ तशरीफ़ फरमा है, महफ़िल के सदर हैं नहायत मोहतरम जनाब मोहम्मद ज़गई मुग़ीरा साहब। तो मैं कोशिश करूँगा कि इस जो नशस्त है अदबी इसके हवाले से कोई रोशनी डाली जाए और ख़ास कर अदब के हवाले से उर्दू अदब के हवाले से इस नशस्त के हवाले से ख़ुसूसी तौर पर गुफ्तगू हो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मोहतरम इसमें ग्रामी ज़रा सुनने वालों को। मोहम्मद ज़ैगम मुग़ीरा। अच्छा मुग़ीरा साहब, सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे टाइम दिया। दायरा इल्म अदब क्या है? दायरा इल्म अदब एक आलमी तंजीम है जो उर्दू अदब और इलाकाई ज़ुबानों की तरवीज के लिए, इबलाग के लिए काम कर रही है, शेर के अंदर भी और नसर के अंदर भी। आप उर्दू अदब की बात कर रहे हैं या इसके अलावा तमाम जो ज़ुबानें हैं हमारी? हम सब ज़ुबानों की बात करते हैं। है खूबसूरत बात आपने की। तो आज जो नशिस्त अटक शहर में हम इस वक्त बैठे हैं इसका मकसद क्या आता है और जो खदोखाल है महफिल के वो बयान कीजिएगा ज़रा। दायरा इल्म अदब जो है इसके यूनिट्स जो हैं, अदबी यूनिट्स, वो पूरी दुनिया में मौजूद हैं। अमेरिका में हैं, यूके में हैं, कनाडा के अंदर हैं, नॉर्वे में, ऐसे ही गल्फ़ के अंदर, पाकिस्तान के तकरीबन अक्सर अज़ला के अंदर इसकी अदबी नशिस्तें होती हैं। यहाँ अटक से पिछले साल एक वफ़द जो है दायरा इल्म अदब की जो कुल पाकिस्तान कलम कॉन्फ्रेंस है उसमें शामिल हुआ। तो लोकेशन बता दीजिएगा किस मकाम पर? ये ज़िला मंडी बहाउद्दीन में फालिया एक जगह है, वहाँ पर कराची से भी, गिलगित से भी, चित्राल से, तुरबत, कोयटा से, पंजाब के तमाम इलाकों से, पेशावर से कोई इकाई ऐसी नहीं थी, रावलाकोट, मुजफ्फराबाद से कोई 150-200 के करीब अदीब और शुअरा जमा हुए और ये 2 दिन की कॉन्फ्रेंस थी। तो वो शुराका जो वहाँ पर आए उन्हीं की ख्वाहिश पर, उन्हीं की दावत पर आज हम यहाँ पर जमा हुए हैं। तो यहाँ की जो बॉडी है, स्ट्रक्चर है, आज उसका ऐलान किया गया है, मुशायरा हुआ है। हम बुनियादी तौर पर इंसानी तामीर चाहते हैं। जी मैं सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ इस पर। बहुत शुक्रिया सर। एक अच्छा आगाज़ है उर्दू अदब के हवाले से नाजरीन। और आप देख भी रहोगे कि डायरी टीवी ने भी कोशिश की है हाल ही में कि जनाब उर्दू को जिस तरह अभी कुछ गुफ्तगू हो रही थी और मैं इस दौरान यहाँ दाखिल हुआ, जिस तरह अटक डायरी ने जो अटक के मारूफ सोशल मीडिया ग्रुप है उसने उर्दू को प्रमोट किया है और जिस तरह उर्दू आम कर दिया है और तकरीबन अदबी उर्दू का जो इन्होंने आगाज़ किया है और आज तकरीबन 32,000 फॉलोवर के साथ सबसे आगे जा रही है। और इसके साथ साथ हमें ये खुशी होती है कि वो अंग्रेज़ी या रोमन में लिखने वाली उर्दू भी तकरीबन फ़ौत हो चुकी है और असल उर्दू सामने आ रही है। पूछना चाहूँगा कि ख़ासकर महफ़िल में देखने में आ रहा है काफ़ी अहबाब यहाँ मौजूद हैं, तो कलाम की जो पुख्तगी है और उसकी जो महफ़िल की जो एक शान होती है, एक गज़ल, नसर और नज़म की, क्या उसका बाकायदा यहाँ नौजवानों को उसकी उस्ताद की ज़रूरत है या कोई ऐसे प्लेटफार्म है कि जो आपने भी जिस प्लेटफार्म का जिक्र किया दायरा इल्म अदब, उसके ज़रिए नौजवान इस तरफ आ सकें? आपने बहुत खूबसूरत बात की है जी। देखिए, पुख्तगी एकदम हासिल नहीं होती, ये रियाजत का नाम है। और ज़ाहिर है कि जिस काम का शौक़ हो उस काम में आदमी अपने आप को पेश करता है, रियाज करता है। मौसीकार हो वो भी रियाज करता है, शायर और नसर निगार हो तो वो भी रियाज करता है। हम सिर्फ यहाँ पर लिखने की बात नहीं कर रहे,
ہم اس معاشرے میں نوجوانوں کو لایعنی مصروفیات سے نکال کر پڑھنے کی طرف، شعور کی طرف اور آگہی کی طرف راغب کرنا چاہتے ہیں۔ دوسری طرف یہ ہے کہ یہاں پر بڑے سینئر لوگ موجود ہیں، وہ نئے لکھنے والوں کی اصلاح بھی کریں گے، تنقیدی نشستیں بھی ہوں گی، اور یہاں پر ہم علم کے فروغ کے لیے، قومیں ظاہر ہے علم سے زندہ رہتی ہیں۔ سقراط کا نام آج اگر زندہ ہے تو کیوں زندہ ہے؟ افلاطون اس کو کون پروموٹ کر رہا ہے؟ جالینوس کو کون جانتا ہے؟ بقراط کو کون جانتا ہے؟ امام رازی کو کون جانتا ہے؟ غزالی، یہ لوگ اپنی تو رومی، عمر خیام، یہ سب کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے علم کی بنیاد پر زندہ ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک شخص جو علم و ادب کے اندر اپنی زندگی کو لگاتا ہے، وہ دراصل اس معاشرے کی تعمیر کرتا ہے، اس معاشرے کی تشکیل کرتا ہے، اور قوموں کی زندگی میں علم و ادب کا بہت ہی بنیادی کردار ہے۔ جی بہت بہت شکریہ، اس پہ مزید بات کریں گے۔ یہ بتائیے گا، جو یہ نشست آپ نے رکھی ہے آج، جو اجلاس میں فیصلے ہوئے ہیں، کیا جو اجلاس آئندہ اجلاس ہیں وہ ماہوار ہوں گے یا ہفت وار ہوں گے، یا آپ نے اس کو سماعی پہ رکھا ہے مزید اجلاس کے لیے؟ ابھی اس کے اوپر بحث باقی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ مسلسل ہوں گے، وقفہ جتنا بھی ہو جائے۔ ابھی ہم ایک کل پاکستان کانفرنس کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ مارچ میں ہی، مارچ کے آخر میں۔ مقام ہم نے ایک ہی طے کیا پورے پاکستان کے لیے، چونکہ پچھلی دفعہ لوگ وہاں پر گئے اور انہوں نے بہت زیادہ خوشی محسوس کی اور بڑی محبت محسوس کی۔ آپ ان سے اس کانفرنس کا احوال بھی سن سکتے ہیں۔ 25-30 کے قریب اس کے اندر پی ایچ ڈی ڈاکٹرز موجود تھے، ایم فل اسکالرز موجود تھے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شعر کہنے کے لیے، نثر لکھنے کے لیے ڈگریوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ میاں محمد بخش ہوں یا خوشحال خان خٹک ہوں، یہ جتنے لوگ ہیں یہ کسی یونیورسٹی کے فارغ التحصیل نہیں تھے کہ فطرت خود بخود کرتی ہے لالے کی ہنا بندی۔ تو حالات و واقعات سے جو وہ کشید کرتا ہے شاعر یا نثر نگار، جو عمر سے ہم نے بھر پایا وہ سامنے لائے دیتے ہیں۔ تو شاعر جو ہوتا ہے وہ معاشرے کی زبان ہوتا ہے، اور وہ معاشرے کی تشکیل کرتا ہے۔ جہاں کہیں ظلم موجود ہوتا ہے تو وہ ظلم کے خلاف ایک صدائے احتجاج بلند کرتا ہے، اور وہ اپنی بات کرتا ہے، اور اس کے اثرات بھی ہوتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ریاستی سطح کے اوپر شعراء اور ادیبوں کی اگرچہ سرپرستی کرنی چاہیے، لیکن مجھے اے بروہی کی ایک بات یاد آ گئی۔ اس نے کہا کہ وہ ادب جو سرکاری سرپرستی میں ہوتا ہے، میں اسے شک کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ وہ ادیب جو صحراؤں اور جنگلوں کے اندر پریشان حال پھرتا ہے، وہ جو ادب تخلیق کرتا ہے وہ ادب عالیہ ہوتا ہے، وہ ادب عظمیٰ ہوتا ہے۔ تو میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ حالات و واقعات کی کوکھ سے، مشکلات سے جو شاعری یا جو نثر تخلیق پاتی ہے وہ بڑی اعلیٰ ہوتی ہے۔ اور ایک اور غلط فہمی کا بھی میں ازالہ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ کوئی شاید ہم چونکہ ذہنی طور پر مرعوب لوگ ہیں، عمومی طور پر ایک عرصہ ہم غلامی میں رہے ہیں، تو ہمارے اندر سے وہ غلامی نہیں نکلی۔ غلامی کیا ہے؟ ذوق حسن و زیبائی سے محرومی، جسے زیبا کہیں آزاد بندے، ہے وہی زیبا۔ بھروسہ کر نہیں سکتے غلاموں کی بصیرت پر، کہ دنیا میں فقط مردان حر کی آنکھ ہے بینا۔ تو ہم مردان حر کو اکٹھا کر رہے ہیں جو مرعوب نہ ہوں، جو خالصتاً دیکھیں سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے۔ ہم مشرق میں بیٹھے ہیں، دانش یہاں سے نکلی ہے، یہاں سے عقل کی بات ہوئی ہے، یہاں سے فہم کی بات ہوئی ہے، اور اسی نے ہی پوری دنیا کو لیڈ کرنا ہے۔ میری اپنی سمجھ کے مطابق جب کوئی زبان مستعار لی جاتی ہے، ادھار لی جاتی ہے، تو پھر وہاں کا کلچر بھی در آتا ہے۔ جب ہم اپنے بچوں کو کسی دور میں پڑھاتے تھے کہانی، تو اس میں کہیں کھجور کا ذکر تھا، تو بچے یہی سمجھتے تھے یہ کھجور مکہ اور مدینہ کی ہے۔ آج جب کہانی میں چیری کے پھولوں کی بات آتی ہے تو کسی فرینکفرٹ کا، کسی لندن کا وہ کوئی تاثر ہمارے سامنے آتا ہے۔ پچھلی کہانیوں میں بکریوں کے اور بھیڑوں کے ریوڑ ہوتے تھے، آج مرعوب زدہ لوگ پگز کے، سوروں کے ریوڑوں کی بات کرتے ہیں۔ یہ تہذیبوں کا تصادم ہے، اور بات یہ ہے کہ غالب اسے ہونا ہے جو قوت والا ہوگا، اور قوت ڈھل جانے کا نام نہیں، ڈھال لینے کا نام ہے۔ نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے میں نے یہ قدسیوں سے، وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔
तो अदब के मुहाज के ऊपर ये शेर होशियार हो चुका है इंशाल्लाह। बिल्कुल नहायत खूबसूरत गुफ्तगू, और हम चाहेंगे कि कुछ मज़ीद कुछ मिनट लिए जाएं मोहतरम के। बिल्कुल ये हकीकत है कि जिस कौम ने अपनी ज़बान की कदर की है और उस ज़बान की कदर जानी है, असल में उन्हीं ने तरक्की की है और अपनी ज़बानों की उस ज़बान की लाज रखते हुए पूरी दुनिया पर चाहे हैं। और नहायत खूबसूरत बात आपने की कि मशरक़ से तुलू होता है सूरज, और यही ज़ाहिर बात है जो अदब का दायरा है। आज अगर यूके में खुशहाल खान बाबा और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर कॉन्फ्रेंस होते हैं और स्पेशली साल में उन पर एक प्रोग्राम किया जाता है, तो ये इस बात की गवाही है कि हमारे जो अदब है उसके अंदर इतनी ताकत है कि उसने जहान भर के लोगों को मुतासिर किया है। और बिल्कुल इसी पर मज़ीद कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहूँगा। आपने कहा कि जी गवर्नमेंट के ज़ेर साया, हुकूमत के ज़ेर साया कुछ शुअरा ने वो पसंद नहीं किया और उसके अंदर फिर वो ग़ुलामी वाला अंसर आता है। कुछ शुअरा ऐसे मौजूद हैं, मैं भी जानता हूँ, काफ़ी अरसा इस फील्ड से वाबस्ता रहा हूँ। कुछ शुअरा ऐसे हैं जो अपने कलाम को कागज़ पर उतारने के लिए ताकत नहीं रखते, उनके पास हालात उसके ऐसे नहीं है। दायरे इल्म अदब उन शुअरा के लिए कुछ करेगी? पहली बात तो ये है कि शायर जो है वो अपने मन की दुनिया का असीर होता है, वो सागर सदीकी होता है, वो इकबाल साजिद होता है, वो ख्वाजा गुलाम फरीद होता है। उसे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं होती, वो मदद करना चाहता है, वो फ़कीर नहीं है, वो गनी है। अब देखें कि वो जिसका नाम बाबा फरीद है, वो कोट मिठन के एक दूर दराज के इलाके के अंदर मौजूद तन दी हांडी ते मन दा सालन विच लून सबर दा पाया, गुलाम फरीदा मैं ते सारी तेरी ते नजे भी इतबार ना आया। ये जो चीज़ तख्लीक होती है, ये किसी सरकारी बाबा बुल्ले शाह हैं, मियाँ मोहम्मद बख्श हैं, हिजर तेरा जे पानी मंगे ते मैं खून नैना दे गेड़ा, दिल कर दे तिन कोल बिठा के दर्द पुराने छेड़ा। क्या ये अदब किसी सरकार की सरपरस्ती में तख्लीक हो सकता है? इसीलिए जितना अदब अदब आलिया है वो किसी की भी सरपरस्ती में नहीं होता। अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है। ये मुर्दा लोगों की दायरा नहीं है, ये इनके अंदर खुददारी भी पैदा करेगा, ये अपने शायरों के अंदर खुद एहतसाबी भी पैदा करेगा, ये खुद निगारी भी पैदा करेगा। और इंशाअल्लाह ये धरती ऐसी है जहाँ से इकबाल उभरा है, ये धरती ऐसी है जहाँ से हाली, जहाँ से ज़फ़र अली ख़ान, जिन्होंने मुआशरे की तामीर की है। और आज भी इस चीज़ की ज़रूरत है कि मुख्तलिफ शोबों के अंदर, सहाफ़त का शोबा हो, अफसाने का हो, नावल का हो, शेर का हो, नज़म या गज़ल या जो भी है। अब देखिए कि आज का शायर कितने खूबसूरत, आप अंदाज़ा कर सकेंगे कि गांव का बैठा हुआ शायर कहता है कि मुझे मंजूर है फाका कशी से कैफ मर जाना, मुझे मंजूर है फाका कशी से कैफ मर जाना, जो अमेरिका से आता है वो ज़र अच्छा नहीं लगता। अगर ईमान हो दिल में, अगर ईमान हो दिल में, अमल अच्छे नहीं होते। कभी बीमार पेड़ों पे समर अच्छा नहीं लगता। आज हमारे बच्चे जो चीथड़ों में मलबूस हैं और वो मकरूज हैं, वो किन की वजह से? तो मैं ये समझता हूँ कि अदब उनका एहतसाब का नाम है। मुख्तलिफ दायरों के अंदर, वो जागीरदार हो, वो सरमायादार हो, या उस एजुकेशनल सिस्टम के अंदर जिसने उनको सिविल और दूसरी एस्टेब्लिशमेंट के अंदर भेजा है, जिन्होंने खून का आखिरी कतरा तक नचोड़ा है, तो उनकी बाबत बात करना शायर का काम है, अदीब का है। वो शायद कासमी साहब ने कहा था कि शायर तो खैर दस्तबाज जंजीर हो गया, खैर दस्तबाज जंजीर हो गया, वो शेर को तो पाबे सलासल न कर सके। दागा गया है जिस्म मगर जिस्म ही तो था, दागा गया है जिस्म मगर जिस्म ही तो था, वो ज़हन पर तो गर्म सुलाखें न धर सके। तो अर्ज ये है कि आज इस दौर के अंदर जितनी अहमियत अहले इल्म व अदब की है, किसी और की नहीं है। और हमारे मोर्चे हैं तालीमी इदारे, अखबारें हमारे मोर्चे हैं, मीडिया आप जैसे बाज़मीर और रोशन ज़मीर लोग हमारे साथी हैं। हम आवाज़ बुलंद करेंगे,
اور میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں، میں نے آج تھوڑی دیر پہلے ایک بہت بڑا پروگرام تھا، وہاں بھی عرض کیا کہ مجھے عام آدمی کو 80 لاکھ کی مالیت کا جگر میرے رب نے دیا ہے. میں نے ٹرانسپلانٹ کرانا ہو شفا انٹرنیشنل سے یا لاہور سے تو میں نے 80 لاکھ دینا ہے. اس نے تو مجھے احساس بھی نہیں کرایا، اس کا میرے اوپر حق نہیں ہے. مجھے اگر ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، میرا بلاکیج ہو جاتی ہے، تو مجھے 5, 7, 10 لاکھ روپیہ اس کے اوپر لگانا ہے، بائی پاس کے اوپر. تو جس نے مجھے ایک صحت مند دل دیا، جس نے مجھے صحت مند جگر دیا، تو میں سب سے کٹ کر وہ جو مرشد اقبال نے کہا تھا نا کہ گیسوئے تابدار کو اور بھی تابدار کر، ہوش و خرد شکار کر، قلب و نظر شکار کر، اور میں ہوں صدف تو تیرے ہاتھ میرے گوہر کی آبرو، میں ہوں خزف تو مجھے گوہر شاہوار کر. تو مراد یہ ہے کہ ہم اس سوسائٹی کو اس ہستی کی طرف لوٹائیں گے. پھر وہ ہستی جس نے یہ پیغام پہنچایا وہ محمد کریم کی ہے. اس دور کے سب سے بڑے ظلم کے خلاف سینہ سپر ہونے والے ہم شعر کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج شاعر ہے جو کربلا کا واقعہ بیان کرے گا. حسین کے راستے پہ چلنا، شوکت راز یاد آ گیا، حسین کے راستے پہ چلنا کبھی نہ ڈرنا. تو کیسے کوئی کرے گا تم سے یزید باتیں. کیا بات. اور وہ اس نے اس سے پہلے کہا کہ ہر ایک انسان میں اس قدر حوصلہ کہاں ہے، ہر ایک انسان میں اس قدر حوصلہ کہاں ہے، وہ ہنس کے سنتے تھے دشمنوں کی شدید باتیں. یہ ایک رویے کی بات ہے. ہم ان کے ماننے والے ہماری طرف کوئی ترچھی نگاہ سے دیکھ لے تو ہم اپنے سے باہر ہو جاتے ہیں. اور وہ جو طائف میں پتھر کھانے والے تھے انہوں نے دعا کی تلقین کی. ٹھیک ہے جی. تو شعر جو ہے دراصل تہذیب کرتا ہے، نفس کی بھی، معاشرے کی بھی. تو یہ دائرہ علم و ادب اسی کے لیے. جی بالکل. سننے والوں کے لیے اٹک کی ڈائری ایک سوشل میڈیا گروپ ہے، اور اسی کے تناظر میں ہم نے اٹک ڈائری ٹی وی کے نام سے مختلف پیغامات ریکارڈ کیے ہیں مختلف سامعین کی، ناظرین کی. تو آج جو علم و ادب کا دائرہ کے اجلاس یہاں اٹک میں منعقد ہوا، اور باقاعدہ آج آپ نے بنیاد رکھی یہاں پر، سننے والوں کے لیے، اٹک کے عوام کے لیے کچھ پیغام. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اٹک کے لوگ ہوں یا گوادر کے ہو، تیرے بیاباں کی ہوا تجھ کو گوارا، اس دشت سے بہتر ہے نہ دلی نہ بخارا. جس سمت میں چاہے صفت سیل رواں چل، وادی یہ تمہاری ہے وہ صحرا بھی تمہارا. غیرت ہے بڑی چیز جہاں نے تگو دو میں، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا. حاصل کسی کامل سے یہ پوشیدہ ہنر کر، کہتے ہیں کہ شیشے کو بنا سکتے ہیں خارا. اور دیں ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، دیں ہاتھ سے دے کر اگر آزاد ہو ملت، ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارہ. اور سب سے بڑی بات اس کو سمجھنے کی، دنیا کو ہے یہ انٹرنیشنل سطح کی بات ہے، دنیا کو ہے پھر مارکائے روح و بدن پیش. یہ مجھے بدن کی طرف بھگا رہے ہیں، فلاں کی آنکھوں پر مر جاؤ، فلاں کے رخساروں پر مر جاؤ، فلاں کی گردن سرائی ہے، اس کی آنکھیں جو ہیں وہ میخانے ہیں، وہاں پر جگنو چمکتے ہیں، رخساروں میں پھول کھلتے ہیں. میں یہ عرض کرتا ہوں کہ وہ رخسار بھی موجود ہوتے ہیں، وہ آنکھیں بھی ہوتی ہیں، وہ سرو قد بھی ہوتا ہے. ماں کہتی ہے کہ اس کو گھر سے لے جاؤ، بیوی کہتی ہے کہ اس کو لے جاؤ یہاں سے، بچے مر رہے ہوتے ہیں کہتے ہیں لیکن ابو کو لے جاؤ. کیا اس کی روح نہیں ہوتی. اس قوم کو غلطیوں کے اندر غلط فہمیوں میں ڈالا گیا ہے. بدن نہیں روح اہم ہے، دنیا کو ہے پھر مارکائے روح و بدن پیش. اقبال روح کی وجہ سے زندہ ہے، رومی روح کی وجہ سے زندہ ہے، عمر خیام روح کی وجہ سے، رازی، فارابی، زمیشری، امام علی مقام. تو دنیا کو ہے پھر مارکائے روح و بدن پیش. تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا. اللہ کو پا مردی مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. آپ نے شعروں میں پیغام تو دے دیا، کچھ گزارشات آسان اردو میں ذرا دیکھنے والوں کو. جی میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم
اپنے کچے گھر پر اعتماد کر لیں اور دوسروں کی بلند و بالا کثر کی طرف مت دیکھیں. اپنی دنیا پیدا کریں. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ معاشرے خودداری سے تعمیر ہوتے ہیں. کبھی بھکاریوں نے، کبھی گداگروں نے معاشرے کو تعمیر نہیں کیا. ایک زمانہ تھا کہ علم کے لیے لوگ کوفہ آتے تھے، بصرہ آتے تھے، دمشق آتے تھے، بغداد آتے تھے، اشویلی آتے تھے، تلیتلا آتے تھے، قرطبہ آتے تھے، غرناطہ آتے تھے. آج انگلینڈ جاتے ہیں، آج امریکہ جاتے ہیں، آج آسٹریلیا جاتے ہیں. ہم اٹک کو ادب کا گھر بنا دیں. میری ایک آرزو ہے جی، میری آرزو ہے واشنگٹن میں گوروں کی لائن لگی ہو پاکستان کے ایمبیسی کے باہر، اور وہ کہیں کہ پاکستان کا ویزا چاہیے، اور ہماری مرضی ہو تو ویزا دیں، نہ مرضی ہو تو ویزا نہ دیں. اور کوئی گورا وہاں پر ہمارے پاس آئے، کوئی گورا آئے، اس کے ہاتھ میں ایک اردو کا فارم اور کہ پاجیہ ذرا پر کر دیو. یہ خواب دیکھنے چاہیے. خواب دیکھو گے تو تعبیر بھی ہاتھ آئے گی. کسی کو تو بیج ڈالنا چاہیے. تو ہم نے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ دوست ہمارے ساتھی، ہمارے بھائی، ہمارے سر کا تاج ہے، ہماری آنکھوں کی روشنی ہے، ہمارے دل کا سرور ہے. ہم ایک لشکر ہیں انشاءاللہ، ادبی لشکر. بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت مہربانی سر آپ کی. آپ نے بہت محبت کے ساتھ باتیں سنی. آپ کا ایک بار پھر شکریہ جی. سلامت رہیں. بالکل ایسا ہی ہے، اور جیسے گفتگو سے اندازہ آپ کو ہو رہا ہوگا، جو دل سے باتیں نکل رہی ہیں وہ چہرے پہ آیا ہوتی ہیں، اور گفتگو سے ظاہر ہے کہ جو عشق ہے، جو محبت ہے زبان سے ہے، اور اپنے کلچر سے، اپنے لوگوں سے، اپنی دھرتی سے، یہ اہم ہے ایک انسان کے لیے. اور جو گزارش انہوں نے کی کہ جناب والا اٹک کو ہم یہ گہوارہ بنانا چاہتے ہیں، تو بالکل اس کوشش میں ہماری جو کوششیں آپ کے ساتھ ہیں، ہم سے جو ہو سکا آپ کے لیے ہم کریں گے اس شیشے کے ذریعے. تو اپنے میزبان کریم خان کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ زندگی نے وفا کی اور سانسوں نے ساتھ دیا. تو انشاءاللہ عنقریب ایک نئے پروگرام کے ساتھ، ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ نگہبان.